الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكهف 15 بارا آية مباركة 23 اور 24 کا کچھ حصہ. اللہ مالک کی توفیق سے ان دو آیات مبارکہ کے حوالے سے گزشتہ سبق میں کچھ عاجزانہ گفتگو توفیق الہی سے کی جا چکی ہے. موضوع کی اہمیت اور ہماری شدید ضرورت کے پیش نظر آج بھی اللہ کریم کی توفیق سے انہی آیات مبارکہ کے متعلق عاجزانہ گفتگو کرنے کا ارادہ لے کے حاضر ہوا. بمحاورہ ترجمہ سماعت فرمائیے اور آپ کسی چیز کے بارے میں بالکل نہ کہیے کہ بے شک میں اسے کل کروں گا، مگر یہ کہ اللہ تعالی چاہے. اس حوالے سے سابقہ سبق میں اللہ مالک کی توفیق سے کچھ مقامات سے آیات کریمہ کی تلاوت کی گئی. آج اسی حوالے سے رب کریم کی توفیق سے قرآن و سنت کی کچھ مثالوں سے بات کو سمجھنے کی عاجزانہ کوشش کریں گے. غزوہ بدر میں رب ذوالجلال نے اپنی مشیت کا اظہار کتنے ہی طریقوں سے فرمایا. ان میں سے ایک طریقہ یہ تھا، اے لوگو، بظاہر آنکھیں تمہاری ہیں لیکن ان کا چیزوں کو دیکھنا اور ان کی کیفیت کے متعلق فیصلہ کرنا وہ تمہاری وجہ سے نہیں، اس میں ہماری مشیت ہے. آئیے قرآن کریم کے دو مقامات سے اس حوالے سے عجیب ایک ہی موقع کے دو واقعات دیکھتے ہیں. سورہ الانفال آیت شریفہ نمبر 44، وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذَا الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا. میری آپ سے التجا ہے پوری توجہ سے آیت شریفہ کی طرف دیکھیے اور پورے دھیان سے میرا ٹوٹا پھوٹا ترجمہ اس آیت کریمہ کا سماعت فرمائی. اللہ کرے کہ میں آپ کچھ لے کے جائیں. آیت نمبر 44، اور جب انہوں نے، کس نے؟ اللہ تعالی نے تمہیں انہیں دکھایا. اذا التقیتم، جب تمہاری ان سے مدبیر ہوئی، فی اعینکم، تمہاری آنکھوں میں، قلیلا، کیا ترجمہ ہے؟ تھوڑے نہیں، بہت تھوڑے. فعیل کا وزن ہے، قلیل فعیل کا وزن ہے، جس کا معنی میں زیادہ ہوتا ہے. عربی میں قلیل کا معنی ہم جس معنی میں استعمال کرتے ہیں اس سے آگے ہے. ہم کہتے ہیں قلیل تھوڑا، عربی میں قلیل بہت تھوڑا. بات واضح ہو رہی ہے. اور جب انہوں نے، یعنی اللہ نے تمہیں انہیں دکھایا،
جب تمہاری ان سے مڈبیر ہوئی تمہاری آنکھوں میں نہایت تھوڑے، وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ، اور وہ اللہ تمہیں تھوڑا کرتے ہیں ان کی آنکھوں میں، لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا، تاکہ اللہ کر دیں وہ کام جو ہونے والا تھا، یعنی اللہ کا جو فیصلہ تھا وہ پورا ہو جائے، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور تمام معاملات اللہ ہی کی طرف پلٹنے والے ہیں۔ اب میری گزارش سماعت فرمائیے، غزوہ بدر میں کافر کم و بیش 1000 اور مسلمان کم و بیش 313 تھے، کیا ہوا؟ اب دیکھیے آیت شریفہ، اور جب اللہ تعالی تمہیں دکھاتے ان کی آنکھوں میں، جب تمہاری مڈبیر ہوئی کتنے؟ 313 نہیں، بولو نا میرے ساتھ کتنے؟ نہایت تھوڑے۔ کتنے تھے؟ بعض مفسرین نے لکھا کہ ایک دوسرے سے پوچھتے کہ مسلمان کتنے ہوں گے، تو کہا گیا کہ 70 ہوں۔ اللہ اکبر، جب اللہ نہ کرے ہماری کسی سے لڑائی ہو تو دشمن کے بندے توجہ سے دیکھتے ہیں یا بے دھیانی سے؟ جی، جب لڑائی میں، اور لڑائی بھی مکہ کے سور میں، بڑے بڑے لوگ اپنے ارادے سے مٹانے کے لیے آئے تو وہ اندھے ہو کے دیکھیں گے، بے خبری سے دیکھیں گے۔ جتنی انسانی صلاحیتیں ہیں دیکھنے میں، وہ لگائی ہوگی کہ نہ لگائی، نتیجہ کیا ہوا؟ حکم الہی ہے آنکھوں کو، ان کافروں کی آنکھوں نے مسلمانوں کو 313 نہیں دیکھنا، نہیں دیکھنا، کتنا دیکھنا ہے؟ نہایت تھوڑے۔ لا الہ الا اللہ، میری سمجھ میں اب بھی بات نہیں آ رہی، آنکھیں ابو جہل کی، آنکھیں مشرکین کے تیز ترار، تجربہ کار، جمجو، بینا دانا دانشور، جو بھی سمجھتے تھے اپنے آپ کو، ان کی، اور یہ فیصلہ کرنا کہ 313 ہیں؟ نہیں، اللہ نے آنکھوں سے یہ صلاحیت چھین لی کہ 313 کو 313 قلیلا، نہایت تھوڑے۔ اب دوسری بات کیا ہوئی؟ وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذَا الْتَقَيْتُمْ، اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے بات کو الٹ کر دیا، اور جب وہ، یعنی اللہ تعالی تمہیں دکھاتے تھے انہیں، دشمنوں کو، اِذَا الْتَقَيْتُمْ، اللہ مجھے معاف کر دے، اِذَا الْتَقَيْتُمْ، جب تمہاری مدبیر فی اعینکم، تمہاری آنکھوں میں، تھے کتنے؟ 1000، اللہ نے کتنے دکھائے؟ 1000 نہیں دکھائے، اہل ایمان کی آنکھیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں، ان ایسی آنکھیں اللہ نے بنائی دی، وہ بھی جن کو آنکھیں دی گئیں، اور جن کو دی گئیں ایسا اللہ کی مخلوق میں کوئی ہے ہی، کتنی دیکھتے ہیں وہ بھی؟ 1000 نہیں دیکھتے، اگر ان کی آنکھیں وہ نہیں دیکھتے جو حقیقت ہے، اس سے کم دیکھتے ہیں تو کسی اور کی آنکھ کی کیا گارنٹی؟ وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ، اور اللہ تمہیں ان کی آنکھوں میں تھوڑا کر دیتے، 313 نظر نہیں آتے، جس طرح کے ایک مفسر
جی نہیں نہیں یہاں یہی تو نقطہ یہ نیا ہے, پہلے آپ نے نہیں سنا ہوا, وہ زیادہ ہی بات بعد میں آ رہی ہے. وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ, اور اللہ تمہیں ان کی آنکھوں میں تھوڑا کر دیں. 313 ہے ہی تھوڑے, لیکن اللہ نے کہا نہیں, آنکھوں مشرکین کی آنکھوں, مسلمانوں کو 313 نہیں دیکھنا بلکہ, اور کتنا تھوڑا, جس طرح کی ایک روایت بیان کی کہا کہ 70 ہے. کیوں ایسے کیا؟ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا, تاکہ جو کام ہونے والا تھا اللہ اس کو کر دے, یعنی میدان کارزار گرم ہو جائے. اہل ایمان سمجھے وہ تھوڑے ہیں کھا جاؤ, اور کافر سمجھے وہ تھوڑے ہیں کھا جاؤ. جب مد مقابل کو تھوڑا سمجھا جائے تو لڑنے والا تیز ہوتا ہے یا ترس کھاتا ہے, اور یہ دشمن خون کے پیاسے کتنے تیز ہوئے ہوں گے. واللہ ترجع الامور, تمام معاملات اللہ کی طرف پلٹتے ہیں. اب دیکھیے اسی جنگ میں اسی دن کیا ہوتا ہے. سورہ آل عمران آیت شریفہ نمبر 13, قد کان لکم آیہ فی فئتین التقتا, یقیناً تمہارے لیے تھی بڑی نشانی. فی فئتین, دو گروہوں میں, التقتا, جن کی آپس میں مدبیر ہوئی. فئتن تقاتل فی سبیل اللہ, ایک گروہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا تھا مسلمان, واخرى کافر, اور دوسرا گروہ کافر تھا. اب کیا ہوا؟ يرونهم مثليهم رأي العين, کافر دوسرا گروہ اہل ایمان کو کتنا دیکھتا ہے؟ مثليهم, اپنے سے دو چند. وہ کتنے تھے کم و بیش؟ تو کتنے دیکھے 313؟ 2000. ایک ایک کے 6 ہوں تو 1878 بنتے. ایک ایک مسلمان کتنے نظر آئے؟ تقریباً نہیں, 6 سے زیادہ, 6 پوائنٹ کچھ. اور اسی جنگ میں پہلے کیا ہوا؟ 313 جو ان سے قریباً تیسرا حصہ تھے اس سے بھی کم تھا. یہ بات کس کے حکم سے ہوئی؟ سب بول. تو آنکھ پہ مشیت چلی, مرضی چلی, اشوال رب کی یا اہل اسلام کی یا کافروں کی, اور جو بات آنکھ میں ہے وہ کائنات کی ہر چیز میں ہے. واللہ یؤید بنصره من یشاء, اور اللہ تعالی اپنی مدد سے جس کی چاہتے ہیں تائید کرتے. من یشاء, ان فی ذلک لعبرۃ للابصار, یقیناً اس میں بہت بڑی نصیحت ہے, لیکن کس کے لیے؟ بصیرت والوں کے لیے, اندھوں کو اس سے کچھ فائدہ ہے. میں آپ اندھے ہیں کہ بصیرت والے ہیں, کسی سے پوچھنے کی نہیں, اپنے دل کا جائزہ لیں. آئیے, یہاں تو تعداد کی کمی بیشی کی بات, آنکھوں کے اعتبار سے صحیح بخاری میں ایک اور واقعہ, اور عجب ہے وہ واقعہ, صحیح بخاری میں ہے. حضرت صدیق ابو بکر رضی اللہ عنہ وہ روایت کرتے ہیں کہ جب وہ غار میں تھے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لو ان احدہم
نظر تحت قدمیہ لأبصرنا، اگر ان میں سے کوئی اپنے قدموں کی طرف دیکھے تو نیچے ہم نظر آئے، تو ہمیں دیکھ رہے غار کا جو کنارہ ہے اس میں، اور غار جہاں وہ دونوں سورج اور چاند نہیں ہیں. سورج چاند کیا ہوتا ہے؟ سورج اور چاند کی عزت ہے کہ ان سے ان عظیم اور جلیل لوگوں کی تشبیہ دی جائے، سورج اور چاند سے زیادہ چمکدار. ان میں اور غار کے کنارے میں کتنا فاصلہ ہوگا؟ ہزاروں میل کا ہوگا، چند میٹر ہو سکتے ہیں، اور کیا ہو سکتا ہے. عرض کیا کہ اگر وہ اپنے قدموں کو دور نہیں، دور بھی نہیں لگائے، ٹک ٹک نہیں، قدموں کے نیچے دیکھے تو ہم نے دیکھے. فرمایا یا ابا بکر ما ظنک بثنین اللہ ثالثہما، اے ابو بکر رضی اللہ عنہ، ان دو کے بارے میں تیرا گمان کیا ہے جن کا تیسرا اللہ؟ آنکھوں میں مشیت کس کی چاہیے؟ اسی حوالے سے کل کے درس میں انشاءاللہ، آئندہ درس میں کچھ بات ہوگی. یا ایک بات بس دو منٹ میں اختصار سے سماعت فرما لیجیے، جس مصیبت میں ہم اپنے گناہوں کی وجہ سے آج کے مبتلا ہیں، ارادہ ہے اللہ توفیق دے تفصیل سے کچھ بات ہو جائے، لیکن خلاصہ سماعت فرما لیجیے. احادیث شریفہ اس بارے میں واضح دو ٹوک کہ کسی بیماری میں یہ طاقت نہیں کہ ایک سے دوسرے کو لگ جائے. لا عدوا، لا نفی جنس کا عدوا اس میں نہ کیا، لا الہ والا، کوئی معبود نہیں، کسی کی گنجائش رہ جاتی ہے. لیکن یہ بھی حدیث میں کہ کوڑے سے اس طرح بھاگ جس طرح شیر سے بھاگتا ہے، تو دونوں کا کیا مطلب ہے؟ محدثین پر اللہ اپنی رحمتوں کی برکہ برسائے مسئلہ سمجھا دیا ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ بیماری میں یہ طاقت نہیں کہ ایک سے دوسرے تک پہنچ جائے. ہاں اگر اللہ چاہے تو جس طرح بیماری کے دیگر اسباب ہیں یہ سبب بھی بن سکتے، لیکن کب؟ جب عرش والے رب چاہے. تو پھر کوڑے سے بھاگنے کا حکم کیوں دیا؟ اگر تو اپنے بارے میں سمجھتا ہے تیرا عقیدہ کمزور ہے، کوڑے کے پاس گیا بیمار ہو جائے گا، سبب تو ہے، اس کی نفی نہیں، سبب ہے، اللہ چاہے گا تو جانا بیمار بننے کا سبب بن جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو صلاحیت اللہ کو تھی وہ تو بیماری کو دے، تو تیرا نام کہیں سے کہیں پہنچ جائے. اگر تجھے اپنے بارے میں خطرہ تو کیا کر؟ ابتدا ہی سے اس کے پاس. خلاصہ جو بات ایکسپشنل تھی کہ جس کو اپنے عقیدہ کے بارے میں پھسلنے کا اندیشہ ہے وہ جتنا دور رہ سکتا رہے، اسلام نہیں روکتا، نہیں روکتا. لیکن اصل بات یہ ہے بیماری میں یہ طاقت نہیں کہ ایک جگہ سے پرواز کر کے دوسرے تک پہنچ. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو اور امت کو ہدایت دے، اور اس آنے والی آفت سے جو صرف ہمارے گناہوں کی وجہ سے، اپنے فضل و کرم سے امت میں سے جو لوگ مبتلا ہو چکے ہیں مولا کریم ان کو شفا دے دے، اور جو باقی ہیں اللہ ان کو بچائے رکھے بچائے رکھے بچائے رکھے، اور یہ بیماری ہمارے عقیدہ کی بربادی کا سبب نہ بن جائے، دین سے دوری کا، دین سے غفلت کا سبب نہ بنے، اللہ کی طرف جھکنے کا سبب بنے، اللہ کی طرف لوٹنے کا سبب بنے. اللہ کرے یہ بیماری ہمیں اللہ سے قریب کرے. دشمن چاہتے ہیں، ہر طریقے سے چاہتے ہیں کہ امت دین سے دور ہو جائے، اور دشمن کوئی موقع ضائع نہیں کرتے. اللہ میں ہوش دے، اللہ میں ہوش دے، مصیبت سے بھی بچائے، جو مبتلا ہو چکے ہیں ان کو بھی اپنی رحمت سے شفا دے، لیکن ہمارا دین نہ چھن جائے.
دین نہ چھن جائے, جان چلی جائے. جان کو جانے کے لیے پھینکنا نہیں, پوری حفاظت کریں اللہ کی توفیق سے. مادی وسائل اسباب شریعت کے دائرے میں پوری کوشش سے استعمال کریں. جان اس کو معمولی نقصان بھی جان بوجھ کے پہنچانا اسلام اجازت نہیں دیتا, لیکن جان بچاتے بجاتے ایمان برباد نہ کریں. اور جان تو پھر ہی بچے گی جب عرش والے رب چاہیں گے. ایمان بھی جائے جان بھی جائے, یہ سودا کھوٹا ہے. اللہ ہماری جان بھی بچائے, اور اس سے زیادہ تاکید سے آئسی سے التجا ہے کہ ہمارا ایمان نہ صرف بچے بلکہ پہلے سے زیادہ اللہ اپنی رحمت سے اس میں اضافہ کرے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, الحمد للہ رب العالمین.